بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستوں، امید آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کے سامنے خام میں ریل گاڑی دیکھنے کے حوالے سے اس کی تعبیریں بیان کروں گا۔ اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں۔ مثال کے طور پر خام میں ریل گاڑی دیکھنا، خام میں ریل گاڑی پر سفر کرنا، خام میں اکیلے ریل گاڑی پر سفر کرنا، خام میں اندھیرے میں ٹرین کا سفر کرنا، اور اسی طرح خام میں ٹرین کا ایکسیڈنٹ دیکھنا، حادثہ دیکھنا، اور اسی طرح خام میں ریل گاڑی کا خراب ہو جانا، اور اسی طرح خام میں ریل گاڑی سے اترنا وغیرہ، اور بھی اس کی بہت سی صورتیں ہیں۔ آج ہم ان تمام صورتوں کی تعبیریں بیان کریں گے۔ تو چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف۔ خواب میں ریل گاڑی دیکھنا کسی عزیز رشتہ دار کے سفر سے آنے کی دلیل ہے، اور اسی طرح خواب میں ریل گاڑی پر سفر کرنا، ریل گاڑی میں سفر کرنا کسی لمبے سفر پر روانہ ہونے کی، گھر سے بیگانہ ہونے کی، اور اسی طرح خواب میں ٹرین پر تیزی سے سفر کرنا شرف اور بزرگی پانے کی دلیل ہے، اور اسی طرح خواب میں اکیلے ریل گاڑی پر سفر کرنا، اگر کوئی خواب میں اکیلے ریل گاڑی پر سفر کرتا ہے تو یہ بہتری پانے اور فائدہ حاصل ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں اندھیرے میں ٹرین کا سفر کرنا مشکلات آنے کی، گمراہ ہونے کی، اور دین سے دور ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں روشنی میں ریل گاڑی پر سفر کرنا عزت اور مرتبہ بلند ہونے کی، دیندار، متقی اور پرہیزگار ہونے کی دلیل ہے۔ خواب میں ٹرین کا حادثہ دیکھنا، ایکسیڈنٹ دیکھنا، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ ریل گاڑی پر سفر کرتے ہوئے حادثہ ہو جاتا ہے، ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، تو یہ پریشانیاں اور کسی نقصان کی علامت ہے، اور اسی طرح خواب میں ریل گاڑی کا خراب ہو جانا، ریل گاڑی کا خراب ہو جانا، رک جانا، پریشانی، دکھ اور نقصان کی علامت ہے۔ اور بھی اس کی بہت سی صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں۔ نیچے ڈسکرپشن کے اندر لنک دیا گیا ہے، مزید آپ اس لنک پر جا کر اور بھی اس خواب کی تعبیریں جان سکیں گے۔ جزاک اللہ خیرا۔